नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ औरतों और मर्दों को इकट्ठे नंगे बदन नंगे पैर बेलिबास उठाया जाएगा। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, या रसूलल्लाह, क्या मर्दों और औरतों को इस हालत में देखकर हया नहीं आएगी? तो हजूर ने फरमाया, बिल्कुल नहीं, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दरूद व सलाम आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल और औलाद पर, आपके तमाम असहाब पर। अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए आपकी, मेरी और पूरी उम्मत के मुसलमानों की। दोस्तों, क़यामत का मंज़र होगा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, लोगों की चीख और पुकार होगी और लोगों के दरमियान ठीक ठाक फैसला कर दिया जाएगा। सूरज 1 मील के फासले पर होगा, ज़मीन आग की तरह जल रही होगी, लोग नंगे पाँव नंगे बदन हाजिर होंगे और ऐलान किया जाएगा। कुरान मजीद में है जिसका तर्जमा है, ए मुजरिमों, आज नेक लोगों से अलग हो जाओ। फिर गिरोह बना दिए जाएंगे, अहले ईमान के गिरोह, उलमा का गिरोह, औलिया का गिरोह, सुलहा का गिरोह, और दूसरी तरफ मुशरिकीन का गिरोह, मुर्तदीन का गिरोह, मुनाफिकीन का गिरोह, फसाक व फजार का गिरोह वगैरह। इस तरह अदालत कायम होगी। अल्लाह ताला फरिश्तों की मैयत में नज़ूल अजलाल फरमाएंगे। अदालत के अतराफ व अकनाफ पर फरिश्ते सफ बस्ता खड़े होंगे। मलाइका, अम्बिया, औलिया और शोहदा बतौर गवाह तलब कर लिए जाएंगे। पहले मुजरिम से अल्लाह ताला सवाल करेगा, मैंने तुझे सोचने समझने के लिए दिल और दिमाग नहीं दिए थे, सुनने के लिए कान और देखने के लिए आँख नहीं दी थी? इब्ने आदम कहेगा, या अल्लाह, सब कुछ दिया था। अल्लाह ताला फिर पूछेगा, फिर तुमने शिर्क क्यों किया? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकज़ीब क्यों की? मेरी नाज़िल करदा किताब कुरान मजीद के मुताबिक ज़िंदगी बसर क्यों ना की? इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा तो उसे आग नज़र आएगी, बाएं देखेगा तो उसे आग नज़र आएगी। अर्ज़ करेगा, या अल्लाह, मैं वाकई ज़ालिम था, बस एक दफ़ा मुझे दुनिया में भेज दे, मैं मुहित बनकर रहूँगा। दूसरे मुजरिम से अल्लाह ताला सवाल करेगा, क्या मैंने तुझे माल और दौलत, अहल व अयाल और दूसरी नेमतें नहीं दी थी? इंसान कहेगा, या अल्लाह, सब कुछ दिया था। अल्लाह ताला फिर फरमाएंगे, फिर तूने मेरे लिए क्या किया? इब्ने आदम कहेगा, या अल्लाह, मैंने तेरे लिए नमाज़ें पढ़ी, रोज़े रखे, सदका व खैरात किया, कुरान पढ़ा और भी बहुत से नेक काम किए। अल्लाह ताला फरमाएगा, ए फरिश्तों, इब्ने आदम के मुंह पर मोहर लगा दो। फरिश्ते लब्बैक व सद्दैक या रब्बी कहते हुए उसके मुंह पर मोहर लगा देंगे। अल्लाह ताला फरमाएगा, ए इब्ने आदम, अब तेरे आज़ा गवाही देंगे। बाएं रान कहेगी, या अल्लाह, यह शख्स नमाज, रोज़ा, सदका और खैरात तो महज मुसलमानों में शामिल रहने के लिए करता था, लेकिन दिल से कुफ्र का कल्चर अपनाता था। इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा तो उसे आग नज़र आएगी और बाएं देखेगा तो उसे आग नज़र आएगी। अर्ज़ करेगा, या अल्लाह, मैं वाकई ज़ालिम था, बस एक मौका और दे दे, मैं मोमिन बनकर रहूँगा। फिर एक और मुजरिम से अल्लाह ताला सवाल करेगा, मैंने तुझे आला मनसब, इज़्ज़त, बीवी, बच्चे, आरामदेह घर, ठंडा पानी और लजीज खाने नहीं दिए थे? वह शख्स कहेगा, या अल्लाह, सब कुछ दिया था। तो अल्लाह ताला सवाल करेगा, तुम मेरे पसंदीदा दीन से उल्टे पाँव क्यों फिर गए? वो कहेगा, या अल्लाह, काफिरों की ताकत, कुव्वत और गलबे से खौफज़दा होकर। फिर अल्लाह फरमाएगा, इस बात का ज़्यादा हकदार मैं नहीं था कि तुम मुझसे डरते। वो कहेगा, या अल्लाह, तू था, लेकिन तूने मुझे अंधा क्यों उठाया? मैं तो देखने वाला था। अल्लाह फरमाएगा, जिस तरह दुनिया में तूने हमारे आकाम से मुंह मोड़ा, इसी तरह आज हम भी तुमसे मुंह मोड़ लेंगे। इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा तो आग नजर आएगी, बाएं देखेगा तो उसे आग नजर आएगी। अर्ज करेगा, या अल्लाह, मैं वाकई जालिम था, बस एक दफ़ा मुझे दुनिया में भेज दे, मैं आपकी और आपके रसूल की इताअत करूँगा। फिर अल्लाह ताला एक दूसरे शख्स से सवाल करेगा, क्या मैंने तुझे दुनिया में हुकूमत, इक़्तिदार और इख्तियार नहीं दिया था? वो कहेगा, या अल्लाह, सबको दिया था। फिर अल्लाह सवाल करेगा, तुमने निज़ाम सलात नाफिज क्यों ना किया? निज़ाम ज़कात नाफिज क्यों ना किया? इस्लाम का नफाज, असमत व इफ़्फ़त नाफिज क्यों ना किया? हदूद नाफिज क्यों ना की? मेरे दीन का रास्ता क्यों रुका? इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा तो आग नजर आएगी, बाएं देखेगा तो आग नजर आएगी। अर्ज करेगा, या अल्लाह, हाँ, मैं वाकई जालिम था, बस एक और मौका दे दे, मैं तेरा दीनदार बनकर रहूँगा। फिर एक और मुजरिम रब की बारगाह में पेश किया जाएगा। अल्लाह ताला उससे सवाल करेगा, क्या मैंने तुझे वसी और अरीज़ जागीर नहीं दी थी, सरदारी नहीं दी थी और बेहिसाब मालो दौलत अता नहीं की थी? वो कहेगा, या अल्लाह, सब कुछ अता किया था। फिर अल्लाह फरमाएगा, क्या नाव नोश की महफिलें सजाने के लिए, यतीमों, बेवाओं, गरीबों और मस्कीनों की इज्जत लूटने के लिए, चोरी, डाके, अगवा, कत्ल करने के लिए? फिर इब्ने आदम अपने दाएं देखेगा तो उसे आग नजर आएगी, अपने बाएं देखेगा तो उसे आग नजर आएगी। आज करेगा, या अल्लाह, मैं वाकई जालिम था, बस एक और मौका दे दे, मैं सारी ज़िंदगी नेक बनकर रहूँगा।
لیکن محترم ناظرین وہ وقت نہیں ہوگا، وقت آج ہے۔ آج نیک اعمال کریں گے اور برے کاموں سے بچیں گے، اللہ تعالیٰ پھر فرشتوں سے فرمائے گا کہ فیصلے کا اعلان کر دو۔ فرشتے کہیں گے سنو ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ پھر روشنیاں گول کر دی جائیں گی اور بال سے باریک تلوار سے تیز پل صراط سے گزرنے کا حکم ہوگا۔ کچھ لوگ پل صراط کو کراس کر کے عالی شان جنت میں قیام کریں گے اور کچھ لوگ راستے میں ہی عالی شان جہنم میں تشریف لے جائیں گے۔ تب آخری اعلان کیا جائے گا، اے اہل جنت اور اہل جہنم، اب ہمیشہ کی زندگی ہے، کسی کو موت نہیں آئے گی، بس اے اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھنے والوں، اے دانا و بینا لوگوں، اے ہوش و خرد رکھنے والے، فیصلے کی گھڑی سے پہلے نوائے جبرائیل علیہ السلام کو ذرا سنو۔ سورۃ العمران آیت نمبر 102۔ اے لوگوں جو ایمان لائی ہو، اللہ سے اس طرح ڈرو جس طرح سے اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت نہ آئے گی مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ محترم ناظرین، مرنے کے بعد انسان کو پیش آنے والے مراحل جن میں برزخ، نفخ، صور، حساب، میزان، پل صراط وغیرہ شامل ہیں، کس قدر کٹھن اور مشکل ہوں گے، اس کا اندازہ درجل آیات سے لگایا جا سکتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قیامت کے دن بچوں کو بوڑھا کر دے گا، لوگوں کے کلیجے باہر کو آ جائیں گے، لیکن کوئی غم گسار اور سفارشی میسر نہیں آئے گا۔ اس روز کے عذاب سے بچنے کے لیے مجرم چاہے گا کہ اپنی اولاد، اپنی بیوی، اپنے ماں بہن، بیوی، بچوں کو جو اس کا سہارا تھا، حتیٰ کہ روح زمین کی ہر چیز کو فدیہ میں دے دیں، لیکن ایسا ممکن نہ ہوگا۔ اس روز دیدیں پتھرا جائیں گی، چاند گہنا جائے گا، سورج اور چاند ملیا میٹ ہو جائیں گے۔ انسان کہے گا آخر بھاگو تو بھاگو کہاں؟ اے کاش میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اپنایا ہوتا، ہائے میری بدبختی، میں نے فلاں گمراہ آدمی کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا۔ تو حدیث بھی ملاحظہ فرمائے، انسان کی پیدائش سے لے کر موت تک جتنی بھی تکلیفیں انسان پر آتی ہیں، موت کی تکلیف ان سب سے زیادہ ہے، اور موت کے بعد آنے والے مراحل کی تکلیف موت سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ لوگ اپنی قبروں سے ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بے خطرہ اٹھائے جائیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس روز کی مصیبت اتنی زیادہ ہوگی کہ کسی شخص کو کسی دوسرے کی طرف دیکھنے کا ہوش نہیں ہوگا۔ میدان حشر میں جہاں لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن ہوں گے، سورج 1 میل کے فاصلے پر ہوگا، لوگ اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوں گے، لوگ ٹخنوں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی کمر تک، اور کسی کو پسینے کے منہ میں لگام آئی ہوگی۔ حشر کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ لوگوں کو حشر میں اتنی تکلیف اور پریشانی ہوگی جس کی وہ طاقت نہیں رکھتے ہوں گے اور برداشت نہ کر پائیں گے۔ ایک آدمی کو پسینے کی لگام آئی ہوگی اور وہ دعا مانگے گا، یا رب اس مصیبت سے نجات دے دے، خواہ جہنم میں ہی بھیج دے۔ ان آیات اور حدیث سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مرنے کے بعد پیش آنے والے مراحل کس قدر کٹھن اور مشکل ہے، کہ جس کا نہ تو احاطہ تحریر میں لائے جا سکتے ہیں، نہ زبان سے بیان کیے جا سکتے ہیں۔ جب ساری مخلوق میدان حشر میں پہنچ جائے گی تو اعلان کیا جائے گا، مجرموں آج کے روز الگ ہو جاؤ نیک لوگوں سے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سورج، چاند اور ستاروں کو لپیٹ کر بے نور کر دیا جائے گا، اور پھر مغربی ہوائیں چلیں گی اور آگ لگ جائے گی، جبکہ ایک حدیث میں ہے کہ اس کو تاہ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ سورج اور چاند دونوں کو قیامت کے دن لپیٹ دیا جائے گا۔ امام بخاری نے کہا کہ ان کو لپیٹ کر دوزخ میں پھینک دیا جائے گا، جبکہ حضرت حسن بصری نے کہا کہ ان دونوں کو کیا گناہ ہے جو ان کو لپیٹ کر دوزخ میں پھینک دیا جائے گا۔ تو ابو سلمہ نے کہا کہ میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور تم اس پر اعتراض کر رہے ہو کہ ان کا گناہ کیا ہے۔ امام ابو یعلا نے اس حدیث کو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، اور اس میں یہ اضافہ بھی کیا ہے کہ سورج کو، چاند کو دوزخ میں اس لیے پھینکا جائے گا تاکہ سورج اور چاند کی عبادت کرنے والے ان کا انجام دیکھ لیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سارے ستارے اور جن جن کی اللہ کے سوا عبادت کی گئی سب جہنم میں گرا دیے جائیں گے، صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور بی بی مریم بچ جائیں گے۔ اگر یہ بھی اپنی عبادت سے خوش ہوتے تو یہ بھی جہنم میں داخل کر دیے جاتے۔ مروی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ سورج اور چاند بھی وہ چیزیں تھیں کہ جن کی لوگ اللہ کے سوا پوجا کیا کرتے تھے، حالانکہ وہ دونوں جمادات میں سے ہیں، اور وہ آگ میں داخل ہونے کے بعد بھی عذاب میں مبتلا نہیں ہوں گے، اور وہ اس میں صرف اس لیے داخل ہوں گے تاکہ ان کی پوجا کرنے والے لوگ ذلیل اور خوار ہوں، اس لیے نہیں کہ یہ دونوں گناہ گار ہیں۔ جیسا کہ اس بارے میں فرمان ہے کہ اگر وہ دونوں معبود ہوتے تو آگ میں داخل نہ ہوتے، اور وہ سب اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور یہی بات ان پتھروں کے بارے میں بھی صادق ہے۔
जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम की लकड़ी बना दिया। मोहतरम नाजरीन, सूरज का हुज्म इस कदर है कि मेरे फल्कियात बताते हैं कि सूरज का हुज्म ज़मीन के हुज्म से 13 लाख गुना बड़ा है। क्योंकि ज़मीन बहुत दूर है इसलिए बज़ाहिर छोटा नज़र आता है। सूरज ज़मीन से 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर वाक़ है। अरब के बाद पुराने मुशरिक सूरज और चाँद और सितारों की परस्तिश करते हैं। इसमें ख़ास किस्म की रूहानियत मानकर उससे हाजतें तलब करते हैं। अभी भी पुराने बाबलियों के यहाँ सितारों के नाम पर मंदिर बनाए हुए हैं। कोई ज़ारा का मंदिर है, कोई सूरज का मंदिर है, और मिस्र में भी सितारा परस्ती पाई जाती है। बल्कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में सितारा परस्त ज़्यादा तादाद में थे। ये सितारों को माबूद मानकर उनसे हाजत रवाई करते। आज के सितारा परस्त भी सितारों में करिश्मा मानते हैं। मोहतरम नाजरीन, बहरहाल सूरज बहुत बड़ा सियारा है। क़यामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा तो सूरज की रोशनी ख़त्म कर दी जाएगी। जिस तरह चादर लपेट दी जाती है, सूरज एक टिकिया की मानद रह जाएगा, मगर बाद में टिकिया की भी बाकी ना रहेगी। यह तो सूरज का हाल होगा। ज़मीन तो इसके मुकाबले में बहुत छोटी सी है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि क़यामत की ज़रूर ज़मीन की क्या हालत होगी। मोहतरम नाजरीन, कुरान में यह बात अल्लाह ने बयान की है कि जब क़यामत आएगी तो सूरज बेनूर कर दिया जाएगा, उसकी रोशनी लपेट दी जाएगी। बाद रिवायतों में आता है कि सूरज और चाँद दोनों को तोड़ फोड़ कर जहन्नम में फेंक दिया जाएगा और उनकी रोशनी ख़त्म कर दी जाएगी। मुफस्सिरीन ने यह कहा है कि जब सूरज को समंदर में फेंका जाएगा तो इससे समंदर खौल उठेगा और फिर आग में तब्दील हो जाएगा और उस वक्त पहाड़ भी जलाए जाएंगे। आज जो पहाड़ बड़े मजबूत नज़र आते हैं, इनमें सिर्फ ज़लज़ले के वक्त थोड़ी बहुत तग़य्युर नज़र आता है, वरना वह तमाम हादसात से सही सलामत बच जाते हैं। क़यामत के रोज़ यही नाकाबिल तस्खीर पहाड़ ऊन के गालों की तरह उड़ते फिरेंगे। बल्कि सूरत तकवीन में यह बात भी मिलती है कि क़यामत के नज़दीक ज़माने में गब्बन ऊँटें बेकार छोड़ दी जाएंगी। अरबों के नज़दीक ऊँटें बहुत पसंदीदा माल था। उनकी मईशत और कारोबार इन्हीं पर मुनहसर था। उसे बारबरदारी और खुराक के लिए भी इस्तेमाल करते। ख़ास तौर पर जब 10 माह की ऊँटनी बच्चा देने के करीब होती तो बड़ी जानदार समझी जाती और उनकी हिफाजत की जाती। मगर क़यामत के दिन नफ्सा नफ्सी की हालत में ऐसी होगी कि गबन ऊँटनी जैसी कीमती चीज़ को भी कोई नहीं पूछेगा और उस वक्त वहाँ के जंगली दरिंदे इंसानी बस्तियों में पनाह ढूंढेंगे, मगर कोई किसी का परेशान हाल ना होगा। मोहतरम नाजरीन, जब क़यामत के दिन आमाल नामे खोले जाएंगे, दूसरी जगह आता है कि आमाल नामे सबके सामने होंगे। उसके बाद कुरान में आया है कि आसमान की खाल उतार दी जाएगी। मतलब ये कि जिस तरह ऊपर से खाल उतार दी जाए तो पीछे गोश्त पोश नज़र आने लगता है, इसी तरह क़यामत के रोज़ जब आसमान की खाल उतारी जाएगी तो ऊपर की तमाम चीज़ें नज़र आने लगेंगी। यानी आसमान के दरवाजे खोल दिए जाएंगे तो दरीचे दरीचे नज़र आएंगे। इन दरवाज़ों से आलम बाला की सब चीज़ें नज़र आएंगी, मगर बाद में सब चीज़ों को दरम बरम कर दिया जाएगा। यह आसमान तब्दील कर दिया जाएगा, फिर दूसरा आसमान और ज़मीन कायम होगा और हिसाब व किताब होगा। क़यामत के दिन जहन्नम को भड़का दिया जाएगा, बल्कि कुरान करीम में आया है कि जहन्नम को हशर के मैदान के करीब कर दिया जाएगा। मुजरिमीन उसे देखेंगे तो उन्हें यकीन आ जाएगा कि वो इसी में जाने वाले हैं। हजूर ने फरमाया कि जन्नत को भी करीब कर दिया जाएगा, यानी जन्नत भी नज़र आने लगेगी। मुराद ये है कि यह तमाम निज़ाम तब्दील कर दिया जाएगा। इस कायनात की हर चीज़ पर क़यामत असरअंदाज होगी। ये ऐसा असर होगा जो आज इंसान की समझ में नहीं आ सकता। फिर उस वक्त क्या होगा? फिर ख़ुद अल्लाह ताला ने फरमाया हर इंसान जान लेगा। इस दुनिया में जो भी नेकी या बदी की होगी सब उसके सामने होगी। उसे पता चल जाएगा कि उसने दुनिया की ज़िंदगी में क्या कमाया और क्या खोया। उसके हर एक अमाल का नतीजा उसके सामने आने वाला है। बल्कि हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि क़यामत से पहले 6 निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। लोग बाज़ारों में चल फिर रहे होंगे कि सूरज की रोशनी बुझ जाएगी, सूरज को नूर उठा लिया जाएगा और लोग तारीकी की वजह से ज़मीन पर गिर पड़ेंगे और ज़मीन लरज़ने लगेगी, जैसे जिन्नात घबरा कर इंसानों की तरफ और इंसान घबरा कर जिन्नात की तरफ भागेंगे। जानवर, दरिंदे और परिंदे आपस में गलत हो जाएंगे। अरशाद खुदाबंदी है कि क़यामत के दिन जंगल के जानवर में रोला पड़ जाएगा। उस वक्त जिन्नात इंसानों से कहेंगे हम तुम्हें कहते हैं कि समंदर की तरफ भागो। जब वहाँ पहुँचेंगे तो उन्हें आग ही आग नजर आएगी, जैसे शोले उठ रहे होंगे। लोग आह पुकार करेंगे, वो अभी आह पुकार कर ही रहे होंगे कि अचानक ज़मीन फटकर 7वें आसमान से जा लगेगी और आसमान फटकर 7वें आसमान से जा मिलेगा। तब उन पर एक ऐसी हवा चलेगी जो उन्हें मौत की आगोश में सुला देगी। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आसमान की हालत तब्दील होती रहेगी, आसमान फटता रहेगा और उसके अहवाल तब्दील होते रहेंगे। इमाम कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि क़यामत के दिन लोगों को अंधेरे में उठाया जाएगा और आसमान को लपेटा जा चुका होगा। सितारे झड़ जाएंगे, सूरज और चाँद ख़त्म हो जाएंगे
اور ایک منادی آواز دے گا، لوگوں اس دن اس کی آواز کے پیچھے دوڑیں ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب میں جنت میں داخل ہوں گا اور اپنے رب کو دیکھوں گا تو اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی تعریف اور بزرگی بیان کرنے کی ایسی اجازت دیں گے جو اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہ دی ہوگی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے محمد اپنا سر اٹھائیں، شفاعت کریں، آپ کی شفاعت قبول ہوگی، آپ سوال کریں، آپ کو ادا کیا جائے گا۔ جب میں اپنا سر اٹھاؤں گا تو اللہ تعالیٰ استفسار فرمائیں گے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں۔ میں عرض کروں گا، یا اللہ آپ نے مجھ سے شفاعت کا وعدہ فرمایا تھا، بس آپ میری امتوں کے حق میں میری شفاعت قبول کیجیے تاکہ وہ جنت میں داخل ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میں نے ان کے حق میں آپ کی شفاعت قبول کی اور ان کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت دے دی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے درمیان تشریف لائے اور آپ نے تقریر فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ تم جمع کیے جاؤ گے قیامت کے دن ننگے پیر، ننگے بدن اور بغیر لباس کے، یعنی جیسے بچہ ماں کے پیٹ سے جب پیدا ہوتا ہے تو ننگے بدن ہوتا ہے، ننگے پیر ہوتا ہے، بغیر لباس کے ہوتا ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے روز جب تم کو جمع کرے گا، میدان حشر میں تمہاری قبروں سے نکالے گا تو اس حال میں نکالے گا کہ تمہارے بدن پر کپڑے نہ ہوں گے، پیروں میں جوتے نہ ہوں گے اور بغیر لباس کے ہوں گے۔ اس واقعے کی ایک روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے اور متفقہ روایت ہے، یعنی بخاری اور مسلم شریف دونوں کتابوں میں موجود ہے۔ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو قیامت کے روز ننگے بدن، ننگے پیر جمع کرے گا۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ جب انسانوں کو ننگے بدن جمع کرے گا، جہاں مرد بھی ہوں گے، عورتیں بھی ہوں گی، تو کیا ایک دوسرے سے شرم محسوس نہیں ہوگی؟ کیا ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے تو کیا حیا محسوس نہیں ہوگی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی انسانوں کا میدان حشر میں ننگے جمع کرنے کے پیچھے کیا مصلحت ہوگی؟ یعنی اللہ تعالیٰ ایسا کیوں فرمائیں گے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، معاملہ اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہوگا جو تم سوچ رہی ہو، یعنی میدان حشر میں اور قیامت کے روز انسان اس قدر ہیبت اور خوف میں مبتلا ہوں گے کہ کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہوگا کہ کوئی کسی کے ستر کی طرف دیکھے، کسی کے بدن کی طرف دیکھے، یعنی ان کو خبر تک نہ ہوگی کہ ہم ننگے ہیں یا کوئی یہاں پر ننگا بھی ہے، کوئی کسی کی طرف نہ دیکھے گا اور کسی کے پاس اتنا وقت نہ ہوگا کہ کسی کے ستر کو دیکھے۔ بعض دوسرے احادیث کے اندر حشر کے میدان میں کیا عالم ہوگا، قیامت کے روز کس قدر لوگ خوف و ہراس کے اندر مبتلا ہوں گے اور کن پریشانیوں سے دوچار ہوں گے۔ دوسری روایتیں بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر آدمی اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبا ہوگا، یہاں تک کہ فرمایا کہ انسانوں کو اس قدر پسینہ آئے گا کہ ان کے جسم سے عرضہ ہوگا کہ زمین کے 70 ہاتھ تک نیچے چلا جائے گا۔ اس قدر پریشانی کا عالم ہوگا، ہر آدمی اپنے بارے میں سوچ رہا ہوگا، اپنے بارے میں ہر آدمی کا فکر لاحق ہوگی، کوئی کسی کی پرواہ نہیں کرے گا۔ تو ایسے میں کون کس کی طرف دیکھے گا؟ قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے اور بھی بہت ساری جگہ پر اس طرح کی روایتیں موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ معاملہ اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہوگا، کوئی کسی کی طرف نہ دیکھے گا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ میدان حشر میں سب سے پہلے جس بندے کو لباس پہنائے گا وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہوں گے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قیامت کے روز سب سے پہلے لباس دیا جائے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ اعزاز سب سے پہلے کیوں حاصل ہوگا؟ حالانکہ مقام اور مرتبے میں تو تاجدار مدینہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، آپ کا مقام سارے انبیاء سے اعلیٰ اور افضل ہے، آپ سے برتر، آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں، اللہ کے بعد آپ سب سے افضل ہیں، تو یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ اعزاز آپ کو حاصل کیوں نہ ہوگا؟ حضرت ابراہیم کو کیوں ملے گا؟ تو اس کے متعلق علماء کرام نے مختلف جواب دیے ہیں۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی وجہ بیان کی ہے کیونکہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے نمرود کے خلاف اور ان کی قوم کے بتوں کے خلاف خود کو قوم کے خلاف اپنی ایک بڑی جنگ اللہ کے راستے میں لڑی تھی اور توحید کا علم بلند کیا تھا، یہاں تک کہ طیش میں آ کر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کی قوم کے بتوں کو توڑ ڈالا تھا تو ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ کے اندر ڈالا اور لباس اتار دیا، ان کو آگ میں ننگے بدن، ننگے جسم، بے لباس کر کے ڈالا گیا تھا اللہ کے راستے کے اندر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اعزاز میں
کیونکہ حضرت ابراہیم کو اللہ کے راستے میں بے لباس کیا گیا، ننگے بدن کیا گیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس اعزاز میں ان کو یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا کہ قیامت کے روز سب سے پہلے لباس حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا گیا۔ ایک وجہ علامہ حلیمی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمائی ہے کہ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام سے زیادہ روئے زمین پر اللہ سے ڈرنے والا کوئی نہیں، اس وجہ سے حضرت ابراہیم کو یہ مقام دیا جائے گا تاکہ ان کا دل سب سے پہلے مطمئن ہو جائے۔ اور ایک جواب یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فضیلت لوگوں پر ظاہر کرنے کے لیے یہ مقام حضرت ابراہیم کو دیا جائے گا، کیونکہ اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی جلیل القدر پیغمبر ہیں، اللہ کے خلیل ہیں اور ایک بڑے مقام پر فیض ہیں۔ ابو الانبیاء آپ کا لقب ہے۔ بہت سارے نبیوں میں سے ایک لمبا سلسلہ ہے نبیوں کا جو آپ کی اولاد میں پیدا ہوئے، اور بڑے بڑے جلیل القدر پیغمبر پیدا ہوئے آپ کی اولاد کے اندر، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی اولاد میں سے ہیں۔ تو یہ مقام اور مرتبہ ظاہر کرنے کے لیے لوگوں پر اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم کو یہ مقام عطا فرمائیں گے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کے بعد لباس پہنایا جائے گا، لیکن آپ کو جو لباس پہنایا جائے گا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو لباس دیا جائے گا، وہ حضرت ابراہیم کے لباس سے کہیں زیادہ عمدہ اور قیمتی ہوگا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ اعزاز ملنا، یہ آپ کی ایک جزوی فضیلت ہے۔ اس سے یہ ہرگز ثابت نہیں ہوتا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ گیا ہے۔ آپ مقام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل ہوں گے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تمام انبیاء میں سب سے افضل ہے۔ آپ مرد طبع میں سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ بس ہمیں ان روایات سے سبق لینے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے روز ہمارے ساتھ نرمی والا معاملہ فرمائے اور ہمیں قیامت کے روز ہر طرح کی رسوائی سے محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔